औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वर्ल्ड टीवी की जानिब से प्रोग्राम शिफाए रमज़ान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट अरीशा खान। आज हमारे प्रोग्राम में मशहूर व मारूफ सना खान मौजूद हैं, जिन्हें आप अक्सर टेलीविज़न में देखते होंगे। आइए तारुफ करवाती हूँ। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं हुमा इमरान, उन्हीं के साथ इकरा और उन्हीं के साथ मौजूद है कुलसूम अनवर। अस्सलाम वालेकुम। उन्हीं के साथ मौजूद है मोटिवेशनल स्पीकर सैयद ज़ैन गिलानी साहब। जी सैयद ज़ैन गिलानी साहब, मेरा आपसे सवाल है कि मिनाजुल कुरान जैसे आला इदारे से आपने क्या सीखा? मिनाजुल कुरान में के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ कि वो एक वाहिद अदारा है, तालीमी अदारा ऐसा है मिनाजुल कुरान कि जो पूरी दुनिया में मकबूल है। मैं सलाम पेश करता हूँ जनाब शेख तारुल कादरी साहब को कि उन्होंने बहुत खूबसूरत, और सबसे पहली बार जब हम गए थे ना मिनाजुल कुरान में तो हमें ये कहा गया था कि बेटा तुम लोग अल्लाह तबारक व तआला के चुने हुए लोग, कि अल्लाह पाक ने तुम्हें अपने दीन के लिए चुना है, कि दीन के इल्म के लिए चुना है। और यकीन जाने कि उसमें कोई तफरकेबाजी नहीं सिखाई जाती, हमें कुरान और हदीस का इल्म दिया जाता है सही, और फ़िक़्ह के बारे में बताई जाती है। हम फ़िक़्ह इमाम अबू हनीफ़ा की भी पढ़ते हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल की भी पढ़ते हैं, इमाम शाफ़ी की पढ़ते हैं, इमाम मालिकी की पढ़ते हैं। हम किसी एक तरफ नहीं जाते, हमारा जो फोकस है वो कुरान है और वो सुन्नत है और वो हदीस शरीफ है। तो हुमा, आप मुझे बताएं कि आपने नात ख़वानी का आगाज़ कब और कैसे किया? बचपन से ही मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अपने बाबा की तरह, मेरे बाबा भी नात ख़वान है माशाल्लाह से, तो मेरी बचपन से ही ख्वाहिश थी कि मैं भी एक नात ख़वान बनूँ। तो 8 इयर्स में जब मैंने कुरान पाक मुकम्मल किया है तो फिर मुझे मैं इस तरह से फील हुआ कि ये मैं भी कर सकती हूँ। तो मैंने फिर इसी फील्ड में अपने आप को जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसमें महसूस किया कि मैं यही काम कर सकती हूँ, क्योंकि मेरी आवाज़ में भी थोड़ा सा दर्द था, ऐसे मुझे फील हुआ। तो मैंने कहा चलो इसको इसी काम को आगे लेकर चला जाएगा। तो फिर मैंने इसी फील्ड को अपनाया और मैंने नात ख़वानी स्टार्ट कर दी। जज़ाकल्लाह। अब मैं कुलसूम अनवर आपसे सवाल करती हूँ कि आपको हमारे शो में आके कैसा लगा? जी माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है हमें। वर्ल्ड टीवी वालों का शुक्रिया बहुत बहुत कि उन्होंने हमें इज्जत से नवाजा। जज़ाकल्लाह। हुमा, मेरा आपसे सवाल है कि गानों की तर्ज में नात पढ़ना क्या ये दुरुस्त है? आई थिंक सो नहीं, कि ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे जो पहले जितने भी सना खाने मुस्तफ़ा थे, जैसे कि महबूब अहमद हमदानी साहब और सबसे बड़े हस्ती जो हमारे उस्ताद मोहतरम है उस्ताद दागी साहब, वो भी कभी भी इस तरह से तर्ज में जो है वो नहीं लेकर चलते महफिलों को और नातों को। और फिर उसके बाद कुरैशी साहब हैं, जितने भी हम पुराने नात खानों को देखे तो वो बहुत ही अच्छे जो है ना, उनका फीडबैक बहुत अच्छा होता था कि वो विदाउट किसी म्यूज़िक के, विदाउट किसी तर्ज से जो गाने की तर्ज में हो उसको लेकर चले, वो बिल्कुल भी ऐसे नहीं करते थे। आई थिंक सो नहीं, गाने की तर्ज में नहीं। हुमा, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में हमें एक कलाम सुनाएं। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मद। मेरे मौला मौला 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 मेरे मौला मौला
گیلانی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ شان اہل بیت کیا؟ غلط سوال پوچھا ہے. شان اہل بیت تو بہت ورا ہے کہ آپ کی اہل بیت کی شان آپ ساری عمر لکھنے کو آ جائیں گے نا, وہ مکمل نہیں ہوگی, قلم ٹوٹ جائیں گے. بہت خوبصورت شعر تھا, میں یہاں پہ آپ کو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, اپنے ناظرین کو پیش کرتا ہوں کہ مجھ سے کسی نے پوچھا شاہ جی وفا کیا ہے, میں نے عباس لکھ کر قلم توڑ دیا. شان اہل بیت اب جن کے جوڑے ہی جنت سے آئے, جنت سے جن کے لیے جوڑے ہیں, کپڑے ہیں. میں آپ کو سناتا ہوں کہ واقعہ سناتا ہوں کہ جبرائیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہتا ہے سلام یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ 2 جوڑے آپ کے شہزادوں کے لیے بھیجے جنت سے. تو وہ سفید رنگ تھا. تو اب دیکھیں شان دیکھیں, جلال دیکھیں, وفا دیکھیں, محبت دیکھیں کہ انہوں نے نا امام حسن و حسین نے کہا کہ یہ ہمیں پسند نہیں ہے, جبرائیل جاؤ واپس لے جاؤ اور اللہ کو کہو کہ حسن کو اور حسین کو آپ کا تحفہ پسند نہیں ہے. تو جبرائیل واپس جاتے اور اللہ کی بارگاہ میں کہتے ہیں کہ حسن و حسین کو تحفہ پسند نہیں ہے. تو پھر اللہ نے جبرائیل کو بھیجا, ایک لال رنگ کا جوڑا دے کے بھیجا اور ایک سبز رنگ کا جوڑا دے کے بھیجا, اور سبز رنگ کا امام حسن نے کہتے پسند فرمایا اور لال رنگ کا امام حسین نے پسند فرمایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چشم مبارک آنکھوں سے چشم آنسو نکل پڑے. تو آپ فرماتے ہیں کہ میرے شہزادوں نے اپنی شہادت خود ہی لے لی, اور تاریخ شاہد ہے. امام حسن کو زہر دیا گیا, امام حسین کو نیزے پہ ان کا سر ان کو شہید کیا گیا, ان کے سر تن سے جدا کیا گیا. اور آپ اب شان پوچھتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, وہ آپ دیکھ رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, آپ تشریف لے کے آئے تھے رسول اللہ, تو امام حسن آپ کے کندھے پہ تھے سوار. تو حضرت ابو بکر صدیق فرماتے واہ سبحان اللہ, سواری دیکھو, سوار کی خوش قسمتی دیکھو کہ سواری کتنی بڑی ہے. تو رسول اللہ نے فرمایا ابو بکر تو نے سوار دیکھ لیا, تو نے سواری دیکھ لی, تو نے کیا سوار نہیں دیکھا کہ سوار کتنا بڑا ہے. آپ سورۃ مزمل پڑھ لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی گلی کے کوچے میں کھڑے ہو کے آواز نہ دینا کہ آپ آرام نہ فرما رہے ہو. جب ان کے گھر جاؤ تو جلدی سے اگر دعوت پہ بلائے تو کھانا کھا کے چلتے بننا, کہ آپ نے اپنے اہل بیت کو وقت دینا ہے. شان دیکھو قرآن میں کہ اپنے اہل بیت کو وقت دینا. صحابہ کو کہہ دیا کہ جلدی سے کھانا کھا کے گھر کو چلتے بننا, کہ آپ کے آرام میں خلل نہ آئے. آپ نے وہ وقت اپنے اہل بیت کو دینا ہو. اور اہل بیت تو ویسی جو جنہوں نے تخت کو ٹھوکر مار دی لیکن دین بچا لیا, جنہوں نے نیزے پہ چڑھ کر قرآن سنایا. آج تم لوگ ان کے مانی ہو, سب ان کے مانی ہیں کہ نیزے پہ چڑھ کے امام حسین علیہ السلام نے قرآن سنایا. اس دوران ہم قرآن زیادہ پڑھیں. ہم محرموں میں, ہم رمضان میں جتنے بھی ہیں, ایک پیغام دے دیا کہ سر بھی جدا ہو گیا, قرآن نہیں جدا ہوا. آخری حج کا خطبہ سن لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن اور اہل بیت ایک دوسرے سے جدا نہیں ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, زین صاحب نے ہمیں بہت ہی خوبصورت انداز میں جواب دیا. جاتے جاتے آپ تینوں سے التماس ہے کہ ہمیں ایک خوبصورت آواز میں نعت سنائیں. تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں پاتا, تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں پاتا, کوئی بھی دل سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا. بھر تو جھولی میرے آقا, بھر تو جھولی صلی اللہ, بھر تو جھولی میری یا محمد, لوٹ کر میں نہ جاؤں گی خالی. بھر تو جھولی میری, بھر تو جھولی صلی اللہ, بھر تو جھولی میری یا دیدار مدینہ, لوٹ
آپ کی آوازوں کو سلامت رکھے. اسی کے ساتھ میں آپ کی ہوسٹ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.